अस्सलाम वालेकुम साथियों। हालिया दिनों में मौलाना तारिक जमील साहब के ब्रांड से मुतालिक एक न्यूज़ जो कि फ़ेक न्यूज़ है वो स्प्रेड हुई है। फ़ेक न्यूज़ ये थी कि मौलाना तारिक जमील साहब जो कि आम तौर पर लोगों को सादगी का दर्स देते हैं अपनी तकारीर में, अपने खिताबात के अंदर, उसके ब्रांड के अंदर जो उनका स्टोर है उसमें एक नाड़ा 550 रुपये का बिकता है। इस चीज़ को लेकर बहुत से मोमबत्ती माफिया और लिबरल्स जो दीन बेजार लोग हैं उन्होंने काफ़ी प्रोपेगेंडा किया। तो इस हवाले से मुझे रिसर्च करने का ख़याल आया कि आम लोगों तक में इस चीज़ की सच्चाई सामने लेकर आऊँ। तो दोस्तों, जब मैंने MTJ ब्रांड ब्रांड के नाम से जो स्टोर है उसका विज़िट किया तो मैंने मुख्तलिफ़ प्रोडक्ट्स उनकी देखी। तो जो प्रोडक्ट्स इस ब्रांड ने ऑफ़र की हैं आवाम के लिए, लोगों के लिए, उनकी मैंने फ़हरिस्त निकाली और वो फ़हरिस्त मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूँ और आप फिर ख़ुद फ़ैसला कीजिए कि ये किस कदर प्रोपेगेंडा और फ़ेक न्यूज़ जो कि एक आलिम दीन को बदनाम करने के लिए फैलाई जा रही है। साथियों, MTJ के अंदर जो प्रोडक्ट ऑफ़र हो रही हैं उनमें मेल और फीमेल यानी लेडीज़ और जेंट्स की जो स्टिच्ड कपड़े हैं और अनस्टिच्ड कपड़े हैं ये रखे हुए हैं। दूसरा, इनके अंदर फुटवियर है, पेशावरी फुटवियर। तीसरा, ये वेस्ट कोट ऑफ़र करते हैं और उसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म की फ्रेगरेंसेस जो हैं, परफ्यूम, ये MTJ ब्रांड फ़िलहाल ऑफ़र कर रही है। जहाँ तक नाड़े का ज़िक्र है तो साथियों, नाड़ा MTJ ब्रांड ऑफ़र ही नहीं कर रहा, ये उनकी प्रोडक्ट में भी शामिल नहीं है। बाज़ लोगों ने बग़ैर तहकीक के इस मैसेज को, इस फ़ेक न्यूज़ को इस कदर बढ़ाया है कि आम लोगों के अंदर काफ़ी बेचैनी पाई जाती है। तो वजह क्या है कि बग़ैर तहकीक के एक आलिम दीन के कारोबार के ऊपर इस कदर तनकीद हो रही है। साथियों, सबसे पहले तनकीद मौलाना तारिक जमील साहब ने जब इस ब्रांड को इनागुरेट किया तो लोगों ने काफ़ी ज़्यादा तनकीद की इसके ऊपर। मौलाना साहब मैदान में आए और उन्होंने वजाहत की कि सन 2000 से मेरा ये इरादा था कि जो दीनी मदारिस हैं ये ख़ुद कफ़ील हो जाएं। दीनी मदारिस जो आम तौर पर ज़कात और लोगों की सदक़ात पर चलती हैं उनको ख़ुद कफ़ील किया जाए और उनका मकसद ये है कि जब ये दीनी मदारिस अपने पाँव पर खड़ी होंगी तो उनसे जो प्रोडक्ट, जो फ्रूट आ रहा है, जो तलबा बाहर निकल रहे हैं, उनके अंदर इज़्ज़त नफ्स होगी और वो माशरती मसाइल, माशरती बुराइयों पर खुल कर बात करने के अहल होंगे। वो कासालेस नहीं होंगे, वो किसी के मोहताज नहीं होंगे। तो उनके मुताबिक उसने काफ़ी काम किया इसके ऊपर, लेकिन उन्हें मौका नहीं मिला। 2019 में जब कोविड-19 की पेंडेमिक दुनिया के ऊपर हावी हुई तो लोगों के कारोबार ठप हो गए और जो दीनी मदारिस हैं उनको जो अतियात मिलती थी उनमें भी खातिर हाँ कमी आई। मौलाना साहब ने वज़ाहत करते हुए ये कहा कि फिर मुझे ये ख़्याल दोबारा मेरे जहन में आया और मैंने इसके ऊपर अमलन अपने दोस्तों से मशवरे शुरू कर दिए और फिर दोस्तों के साथ मशवरा करने के बाद दोस्तों के ताउन से, उनकी कोलैबोरेशन से MTJ मौलाना तारिक जमील ब्रांड की दाग बेल डाल दी और फिर एक तबका सामने आया और ये वही बगोड़े हैं जो इस्लाम बेजार जिन्हें हम कहते हैं। उन्होंने कहा कि एक आलिम दीन अपने नाम का फ़ायदा उठाकर पैसे कमाने, माल कमाने निकला है। तो मौलाना तारिक जमील साहब ने इसकी भी बड़ी खूबसूरत वजाहत दी है कि हज़रत मोहम्मद सल्लम जो कि नबी आखिर ज़मान है, उनके बाद कोई नबी नहीं आने वाला और वो तमाम अम्बिया के सरदार हैं, उन्होंने तिजारत की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जो कि खलीफ़ा अव्वल है उन्होंने की, हज़रत उमर फ़ारूक ने की, हज़रत उस्मान ने तिजारत की, हज़रत अली ने तिजारत की और अशरा मुबशरा के अंदर ज़्यादातर जो सहाबा कराम हैं सब ने तिजारत की है। इमाम अबू हनीफ़ा भी तिजारत किया करते थे। तो एक आलिम दीन अगर तिजारत करता है तो ये कोई गलत काम कतई नहीं है।
यहाँ पर یہ سلسلہ نہیں رکا، اس سے پہلے بھی جب مولانا طارق جمیل صاحب نے عمران خان کے وزیر اعظم بننے کے بعد ان کے ساتھ مشاورت شروع کی، تو ان کے ساتھ ملاقاتیں شروع کی، تو ایک موم بتی مافیا گروپ جسے کہتے ہیں وہ میدان میں کھودا اور انہوں نے یہ شور شرابہ شروع کر دیا کہ یہ درباری ملا ہے۔ مولانا صاحب نے اس کی بھی وضاحت دی، ہم نے خود بھی تاریخی کتابوں میں پڑھا ہے کہ شیخ احمد سرہندی جنہیں مجدد الافسانی کہتے ہیں، جنہوں نے ایک ایسے وقت میں دین الہی کی تجدید کا بیڑا اٹھایا تھا کہ جب اسلام کی اصلی شکل کو کافی خطرات، کافی مسائل درپیش تھے، اور ایک نیا دین جسے دین اکبری کا نام دیا گیا تھا، مغل بادشاہ اکبر نے جس کے بنیاد رکھی تھی، تو انہوں نے بھی ایسا کیا تھا کہ جہانگیر کے دربار میں ایک دفعہ جب وہ گیا تو انہوں نے وہ سر اٹھا کے گیا تھا، اور وہاں درباری میں موجود جو درباری تھے دربار کے اندر، ان میں کسی نے کہا کہ آپ کو تمیز ہی نہیں ہے بادشاہ سے ملنے کی، تو مولانا نے کہا کہ جو تعظیم ایک انسان کو زیب دیتی ہے تو وہ تو میں نے دی ہے، اور باقی جو تعظیم آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں تو وہ تو صرف اللہ کے لیے ہے، وہ اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں۔ جہانگیر کو اس بات پہ غصہ آیا کہ میرے منہ پر انہوں نے حق بات کہہ دی ہے، اور ان کو پابند سلاسل کر دیا۔ 2-3 سال بعد جہانگیر کو خیال آیا کہ یہ تو میں نے غلط کیا ہوا ہے، انہوں نے مولانا صاحب کو جیل سے نکالا، انہیں تحفے دیے، معافی مانگی، اور کہا کہ اب آپ کے پاس 2 آپشن ہیں، اگر آپ میرے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو رہے دربار میں میری اصلاح کریں، اور اگر آپ نہیں رہنا چاہتے، آپ جانا چاہتے ہیں، تو پھر بھی آپ کے اوپر کوئی پابندی نہیں۔ دوستو یہ سرخے اگر اس وقت موجود ہوتے تو مولانا شیخ احمد سرہندی کے اوپر یہ الزام لگاتے کہ ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا ہے جہانگیر نے، لیکن حق یہ ہے کہ ایک بادشاہ اگر راہ راست پہ آ جائے تو پوری رعایا کو یہ فائدہ ہوگا، اور شیخ احمد سرہندی نے اس کے ساتھ اتنے برے سلوک کے بعد وہ دربار میں رہے، اور جہانگیر کو انہوں نے اس کی اصلاح کی، اس کے اندر جو چیزیں آئی ہوئی تھی بدعت کی شکل میں اکبر کے دین الہی کی وجہ سے، اور دربار میں جو ہندو تھے، راجپوت تھے، ان کے اثر کی وجہ سے ان سب کا پھر خاتمہ ہو گیا۔ اس کے علاوہ ایک دفعہ مولانا صاحب پر یہ الزام بھی لگا تھا کہ وہ وینا ملک کے پاس گئے ہیں، ان کو بیٹی کہتے ہیں، تو مولانا صاحب نے اس کی بھی وضاحت دی، اور کافی ویلڈ وضاحت دی کہ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اپنے گنہگار بندوں کی طرف اپنے نیک بندوں کو بیچتا ہے، اور ان کی یہ مثال جو قرآن سے ثابت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو کہ بڑے جلیل القدر پیغمبر خدا ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا فرعون کی طرف۔ اور دوستو یاد رکھیں دنیا میں جتنے بھی گناہ جرم ہیں، وہ آج تک اتنا بڑا گناہ جرم کسی نے بھی سرزد نہیں کیا جتنا یہ فرعون کر چکے۔ انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ میں ہی خدا ہوں اور میرے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، میں عبادت کے لائق ہوں، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، اور نہ صرف بھیجا بلکہ اسے یہ بھی فرمایا کہ موسیٰ فرعون کے پاس جا کے ان سے بات جب کرو تو نرمی کے ساتھ بات کرو، ہو سکتا ہے کہ وہ سمجھ جائے، وہ باز آ جائے۔ تو نہ تو مولانا طارق جمیل صاحب کا سٹیٹس حضرت موسیٰ علیہ السلام کے برابر ہے، نعوذ باللہ، وہ پیغمبر خدا ہے، اور مولانا طارق جمیل صاحب ایک عالم دین ہے، اور نہ وینا ملک کا جرم فرعون کے جرم کے برابر تھا۔ تو دوستو یہ ایک بہت بڑی سازش ہو رہی ہے قدم قدم پر اسلام کے اقدار کو ٹارگٹ کرنے کی۔ یاد رکھیں دوستو، آپ کے پاس اگر فرقوریت کے اس دور میں کوئی بھی عالم قابل قبول ہے ہر فرقے کے لیے، ہر فرقے کے پاس، تو وہ صرف مولانا طارق جمیل صاحب ہے۔ ممبر پہ بیٹھا ہوا کوئی ایک عالم جو صرف اسلام کی تبلیغ کر رہا ہے، جو صرف لوگوں کو اللہ تعالیٰ اور اس کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جڑ رہا ہے، تو وہ صرف مولانا طارق جمیل صاحب ہے، اور انہی کی قبیل کے ایسے چند ایک علماء ہمارے پاس بچتے ہیں۔ مولانا طارق جمیل صاحب وہ شخصیت ہیں جنہوں نے 250-3 سال بعد، یعنی مولانا شاہ عبد العزیز کے بعد بازار حسن کا دورہ کیا، اور پنجاب لاہور کی ہیرا منڈی کے اندر تقریباً 40-45% ایسی بچیاں جو کہ اپنی ابرو ریزی صرف پیسوں کی
خاطر کرتی تھی ان کو اس گندے پیشے سے اٹھایا، ان کو سمجھایا بجھایا، ان کی تنخواہیں مقرر کی اپنی دوستوں کی، صاحب استعداد دوستوں کی وساطت سے، اور پھر مولانا طارق جمیل صاحب کی بدولت اللہ کے فضل سے وہ لڑکیاں اس گندے دندے سے باز آ کر عزت کی زندگی جینا انہوں نے شروع کر دیا۔ تو دوستو آپ سے یہ التجا ہے کہ آپ اختلاف کریں، آپ کو یہ حق ہے کہ آپ اختلاف کریں، لیکن اختلاف کے لیے آپ کے پاس ہونا چاہیے دلیل، آپ کے پاس مضبوط دلیل ہونی چاہیے۔ بڑی مہربانی، بہت بہت شکریہ۔ ہمارا پیج لائک کرنا نہ بھولیں۔